अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। मौज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मेज़बान ज़ैन रिज़वी। आप देख रहे हैं चैनल केयर इस्लाम, जिसमें बात हो रही है जदीद फ़िक़ही मसाइल के हवाले से, जिसमें मैयत के अहकाम पर मुसलसल आप प्रोग्राम समाअत फरमा रहे हैं, जिसमें हमारा साथ दे रहे हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना फैज़ अब्बास मशहदी साहब क़िबला। आइए आपका इस्तक़बाल करते हैं और प्रोग्राम को शुरू करते हैं। आगा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम नाज़रीन की तरफ से और पूरी टीम की तरफ से आपका इस्तक़बाल करते हैं और शुक्रगुज़ार हैं कि मुसलसल वक्त आप दे रहे हैं मोमिनीन के लिए, जिससे कि मोमिनीन इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। काफ़ी फ़ीडबैक आ रहा है हमारे पास और सवालों का सिलसिला भी जारी है। यहाँ से हम चाहेंगे कि आप मुनाज़रीन से हम कलाम हो लें, उसके बाद फिर हम सवाल का सिलसिला शुरू कर सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु तबारक व तआला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। मौत व हकीकत कि जिससे एक न एक दिन हम सबको दोचार होना है। जी, इसी हवाले से इस सीरीज़ में मैयत के अहकाम को लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और मुंतज़िर हैं आपके सवालात के। जैसा कि आगा पिछली नशिस्त में बात नमाज मैयत के हवाले से हो गई, मुकम्मल हो गई, और इसमें आज का जो टॉपिक है, जिस तरीके से इसी नशिस्त में जो बात हम करेंगे दफन के हवाले से करेंगे कि हमें जो मैयत है उसको दफन करने के बाद किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, वो बयान कर दें ताकि मोमिनीन इससे इस्तिफ़ादा कर सकें। बिस्मिल्लाह। जी, मैयत के अहकाम में जो एक असल और एक अहम बहस है मैयत की नमाज के बाद, वो दफन की बहस होती है। जी, किन चीज़ों का हमें ख्याल रखना चाहिए। आयतुल्लाह सिस्तानी दामत बरकातो फरमाते हैं, मसला नंबर 602, मैयत को इस तरह ज़मीन में दफन करना वाजिब है कि उसकी बू बाहर न आए और दरिंदे भी उसका बदन बाहर न निकाल सकें, और अगर इस बात का खौफ हो कि दरिंदे उसका बदन बाहर निकाल लेंगे तो कब्र को ईंटों वग़ैरह से पुख्ता कर देना चाहिए। यहीं पर यह बात भी वाज़ेह हो गई कि कब्र को पक्का बनाना हराम नहीं है, बाज़ वक्त ज़रूरी भी हो जाया करता है। अच्छा। मसला नंबर 603 में आप फरमाते हैं, अगर मैयत को ज़मीन में दफन करना मुमकिन न हो तो दफन करने के बजाय उसे कमरे या ताबूत में रखा जा सकता है। यानी यहाँ इस बात की वजाहत ज़रूरी है कि बाज़ वक्त हो सकता है कि किसी के पास ऐसी ज़मीन न हो जहाँ दफन किया जा सके, या फिर इंसान ऐसी जगह पर है कि कोई दूसरा उसको इजाज़त ही नहीं दे रहा है कि वो अपनी मैयत को दफन करे। चूँकि गस्बी जगह पर दफन करना दीन और इस्लाम में जायज़ नहीं है। ऐसी सूरत में मैयत को एक ताबूत में रख कर या किसी कमरे में बंद कर दिया जाएगा, यहाँ तक कि उसकी बॉडी डिकम्पोज होकर ख़त्म हो जाए। मसला नंबर 604 में आप फरमाते हैं कि मैयत को कब्र में दाएं पहलू इस तरह लिटाना चाहिए कि उसके बदन का सामने का हिस्सा रूबा क़िबला हो, यानी इंसान के चेहरे को क़िबले की तरफ होना चाहिए। कब्र बनाते वक्त भी इसी बात का ख्याल रखना ज़रूरी होगा। ये वो चीज़ें हैं जो हर इंसान को दफन के वक्त गौर करनी चाहिए और इस पर अमल करना चाहिए। अगर यहाँ पर सवाल जहन में आ रहा है, मैं चाहता हूँ कि कर लूँ, ये फ़िक़ही मसाइल से रिलेटेड है सवाल, कि जैसा कि आपने अभी बताया कि जो दूसरा 603 में जो आपने बताया कि अगर कोई दफन करने की जगह नहीं है तो उसको एक कमरे में या एक संदूक में रख के, जैसे कि पहले मिस्र वगैरह में होता था, ममीज़ वगैरह बना दी जाती थी, तो वहाँ का तो खैर अलग मसला था, लेकिन यहाँ पर कुछ अलग है कि यहाँ पर अगर ज़मीन ना हो मौजूद तब ऐसा होगा। तो इस हवाले से ज़रा इस बात की जो है, इस बात को सही से समझा दें ताकि मोमिनीन इससे इस्तिफ़ादा कर सकें कि ये हालात कब आते हैं। हसन तुम अलबत्ता अभी तक ऐसा नहीं देखने में आया है कि कहीं कुछ हुआ हो, लेकिन फ़र्ज़ करते हैं और हम इसको समझने के लिए, मिसाल के तौर पर कोई एक मुसलमान किसी यूरोप के या किसी गैर मुस्लिम मुल्क में कि जहाँ पर मुसलमानों का कोई कब्रिस्तान मौजूद नहीं है, वो अकेला मुसलमान है पूरे शहर के अंदर, और हालात ऐसे हैं कि वो अपनी इस मैयत को जो दुनिया से जा चुका है इसको दूसरी जगह मुंतकिल भी नहीं कर सकता है किसी भी वजह से,
اور قبرستان بھی نہیں ہے جہاں دفن کرے، اتنا مال بھی نہیں ہے اس کے پاس کہ وہ نئی زمین خریدے اور اس کو دفن کرے، یا وہاں کے قانون یا وہاں کی سرکار اجازت نہیں دیتی ہے کہ نیا قبرستان بنایا جائے، تو اب کیا کریں گے اس میت کا؟ اس میت کے لیے ایک صندوق بنایا جائے گا. اس صندوق کو اس طرح بنائیں گے کہ اس کی لاش کو جب صندوق میں رکھا جائے تو اس کی بدبو باہر نہ آنے پائے، یعنی پورا پیک ہو، پورا پیک ہو. اب یہاں پر یہ جو آپ نے ایک اشارہ کیا ہے مسالے لگا کر ممی بنانے کا، وہ اس کا مقصد نہیں ہے. یہاں لاش کو محفوظ نہیں کرنا ہے، بلکہ لاش کو اس صندوق میں اس طرح رکھنا ہے کہ جیسے قبر کے اندر لاش ختم ہو جاتی ہے، اسی طرح تابوت ایسا بنایا جائے کہ اس میں سے بدبو باہر نہ آنے پائے، اور اس تابوت میں میت کو لٹا کر لاک کر کے رکھ دیں، یہاں تک کہ موقع مل جائے کسی قبرستان میں اس صندوق کو دفن کرنے کا تو ہم دفن کر دیں. لیکن اگر یہی حالات چلتے رہیں گے تو ظاہر سی بات ہے وہ تابوت ایک نہ ایک دن اس کے اندر رکھی ہوئی باڈی بھی ختم ہو جائے گی، اور 50-100 برس کے بعد وہ تابوت بھی ختم ہو جائے گا. حالانکہ میں پھر کہہ دوں کہ یہ جو مسائل آتے ہیں یہ اس لیے ہے کہ اگر ایسا ہو جائے تو پھر فتویٰ یہ ہے. ہر مسئلے کا مقصد یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم اس کو ابھی زندگی میں اتارنے لگیں. یہاں پر حالات بہتر ہیں، قبرستان ہے، تو ان حالات میں ایسا کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. اچھا، جیسے کہ اگر آپ نے بیان کیا تو یہ بھی بیان کر دیں. دوسرا سوال جو اس میں ہے وہ یہ ہے کہ مرتد کا ہم نے پچھلے اس میں بات کری تھی کہ مرتد ہے تو اس کی نماز ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی ہے. یہاں پر یہ سوال ہے کہ مسلمان قبرستان میں کافر کو دفن کرنا کیسا ہے؟ حسن تم عام طور پہ اس کا پہلا جواب تو یہی ہے کہ کافر خود بھی اجازت نہیں دے گا کہ اس کو دفن کیا جائے، تو ہم نہیں دفن کریں گے. لیکن آیت اللہ آغا سیستانی جو فرماتے ہیں مسئلے میں، آپ اس کو دریافت کر سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں. مسئلہ نمبر 608، اگر کوئی کافر عورت مر جائے اور اس کے پیٹ میں مرا ہوا بچہ ہو اور اس بچے کا باپ مسلمان ہو، تو اس عورت کو قبر میں بائیں پہلو قبلے کی طرف پیٹھ کر کے لٹانا چاہیے تاکہ بچے کا منہ قبلے کی طرف ہو، اور اگر پیٹ میں موجود بچے کے بدن میں ابھی جان نہ پڑی ہو تب بھی احتیاط مستحب کی بنا پر یہی حکم ہے. یعنی خود کافرہ اگر ہے کوئی عورت یا کافر ہے تو اس کو تو قبرستان میں نہیں دفنایا جائے گا، لیکن اگر اس کافرہ عورت کا شوہر مسلمان تھا اور اس کے شکم میں جو بچہ ہے اس باپ کی تبعیت کی وجہ سے وہ بچہ بھی مسلمان ہے، تو اب مسلمان کو جب قبر میں دفناتے ہیں تو لازمی کیا ہے کہ اس کا چہرہ قبلے کی طرف ہو. تو اب ایسی عورت کو جب ہم دفن کریں گے مسلمان کے قبرستان میں تو اس خاتون کا چہرہ قبلے کی طرف نہیں ہوگا، بلکہ خاتون کی پیٹھ قبلے کی طرف ہوگی تاکہ وہ جو بچہ شکم میں ہے اس کا چہرہ قبلے کی طرف ہو جائے. یہ پہلا حکم ہے. دوسرا حکم مسئلہ نمبر 609 میں ہے، مسلمان کو کافروں کے قبرستان میں دفن کرنا اور کافر کو مسلمان کے قبرستان میں دفن کرنا جائز نہیں ہے. یعنی نہ تو مسلمان کافر کے قبرستان میں دفن ہو سکتا ہے اور نہ کافر مسلمان کے قبرستان میں اختیاری طور پر دفن کیا جا سکتا ہے، ایسا جائز نہیں ہوگا. میں نے اختیاری طور پر اس لیے کہا ہے کہ بعض وقت ہو سکتا ہے کہ حکومت یہ اعلان کر دے کہ سب سے ایک ہی قبرستان ہوگا، ایک ہی شمشان ہوگا، یہیں سب کو کرنا ہوگا، تو اب یہ مجبوری کی حالت میں فتویٰ بدل جائے گا. اختیاری صورت میں کافر مسلمان اور مسلمان کافر کے یہاں دفن نہیں ہوگا. اور اسی طرح سے اسی مسئلے کو میں اضافہ کر دوں جس میں 610 میں آپ فرماتے ہیں کہ مسلمان کو ایسی جگہ جہاں اس کی بے حرمتی ہوتی ہو، مثلا جہاں کوڑا کرکٹ اور گندگی پھینکی جاتی ہو، وہاں بھی دفن کرنا جائز نہیں ہوگا. لہذا ان مسائل سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان کی میت بھی با احترام ہے، عزت والی ہے، عظمت والی ہے، لہذا اس کو کافروں کے قبرستان میں بھی دفن نہیں کریں گے اور ایسی بھی کسی جگہ دفن نہیں کیا جائے گا جو اس کی شان کے خلاف ہے. آقا بہت بہت شکریہ. یہاں پر وقت ہمارا ختم ہوا. انشاءاللہ کل کی نشست میں ایک اور سوال لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اور ناظرین سے یہ گزارش کریں گے کہ جس طریقے سے یہ ایپیسوڈ وہ سماعت فرما رہے ہیں اس میں غور و فکر کے ساتھ دیکھیں اور لوگوں تک کے اس پروگرام کو پہنچائیں. آقا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو ناظرین یہ تھے حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا فیض عباس مشہدی صاحب قبلہ، جو کہ اس وقت ہم سے بات کر رہے تھے جدید فقہی مسائل کے حوالے سے. آپ دیکھ رہے ہیں میت کے احکام، جس میں مسلسل جو آپ کی خدمت میں پروگرام دیے جا رہے ہیں، نشر کیے جا رہے ہیں. اس میں آپ سے گزارش یہی ہے کہ اگر آپ اسے یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ضرور سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک کے اسے شیئر کریں. اب اپنے میزبان زین رضوی کو دی اجازت، اس امید کے ساتھ کل پھر حاضر ہوتا ہوں ایک مختصر سوال لے کر آپ کی خدمت میں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.